دیگر کالر بھی لائن پر ہیں. ہیلو, ورحمۃ اللہ السلام وبرکاتہ. علیکم. وعلیکم السلام. میں ہندو پور آندھرا پردیش رائل سیما سے بات کر رہا ہوں. جی بھائی بتائیے, سوال بتائیے. میرا سوال یہ ہے کہ عید کے دن سرکے بال منڈوانے سے جی ثواب ملتا بول کے بولتے ہیں, یہ کیا ہے؟ مکمل ثواب مل سکتا ہے؟ ٹھیک ہے, ٹھیک ہے صاحب, انشاءاللہ بتائیں گے آپ کو. بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. عید کے دن سر کے بال نکلوانا یا عید کے دن سر کے بال منڈانے کا جہاں تک معاملہ ہے, ایسا کوئی روایتوں میں تذکرہ ہمیں پڑھنے کو نہیں آیا ہے. ہاں البتہ ایک حدیث ہے سنن ابو داؤد میں اور سنن نسائی میں, اس میں یہ ہے کہ حضور علیہ السلام قربانی کے فضائل بیان کی تو غریب صحابی عرض کی, یا رسول اللہ میرے پاس ایک بکری ہے جو ایک ساتھی نے دودھ استعمال کرنے کے لیے دی ہے, کیا اس کی فضیلت کی خاطر اس کو ذبح کر ڈالوں؟ آپ نے فرمایا کہ مت کرو. ہاں ولکن تأخذ من شعرک وتقلم اظفارک وتحلق عانتک. اس کے بعد فرمایا فتلک تمام اضحیتی کا عند اللہ عز وجل, یعنی مطلب یہ کہ عید کے دن قربانی کرنے کے کوئی قابل نہیں ہے تو وہ اپنے جسم کے زائد بالوں کو صاف کر لے, ناخن ترشوا لے, مونچھ کے بال کم کروا لے اور اپنے بدن کی صفائی کا اہتمام کر لے, تو فرمایا اس کی کامل قربانی کا ثواب اس کو اللہ دے دے گا. لیکن سر کے بال منڈانے کا جہاں تک معاملہ, ایسا کہیں ملتا نہیں ہے. زائد بالوں کی صفائی کرنا ہے, ناخن ترشوانا ہے, مونچھیں کم کروانا ہے, یہ البتہ سنن ابو داؤد اور سنن نسائی میں حدیث مبارک موجود ہے. یہ کن کے لیے ہے؟ جو قربانی نہ دے سکتے ہوں. قربانی دینے والے اگر پہلے سے صفائی کر چکے ہوئے ہیں ایک تاریخ سے پہلے, اور اگر کوئی زائد بال ایسے نہیں ہوئے تو ان میں کوئی ان کے لیے ایسا مسئلہ بھی نہیں ہے. جی بہت شکریہ.